السلام علیکم ویور، کیا حال آپ کا؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ فٹ فاٹ ہیں؟ میں بھی ٹھیک ہوں شکر الحمدللہ. آئی یار موسم صاف ہو گیا، یہ دیکھیں بہت پیارا موسم ہو گیا، ساری رات بارش ہوتی رہی ہے. اب میں اٹھا ہوں تو میں کہا چلیں آئی کبوتر باہر نکالیں، پھر آئیے آہستہ آہستہ کبوتر باہر جا رہے ہیں، سارے اکٹھے ہی نکالیں گے. یہ دیکھیں کبوتر سارے آہستہ آہستہ باہر جا رہے ہیں، اب کیونکہ کبوتر باہر چھوڑنے ہیں. اس کو بیماری ہے، ذرا باہر دانہ گرا ہوا تھا، میں کہا چلو دانہ شانہ اٹھا لیتے تھے. کبوتر ابھی دو تین اندر ہیں، یہ باہر نہ دانہ گر گیا رہا دانہ ڈالتے ہوئے، وہ اس میں ڈال رہا تھا دانہ بالٹیوں میں، تو وہ دانہ میں کہا چلو ذرا کبوتر دانہ شانہ اٹھا لیں. خیر یہ کبوتری ہے نہیں، یہ خود نہیں جاتی، اسے خود لے جانا پڑتا ہے باہر، کھڈا بھی صاف کرنے والا ہوا ہے. چلو یہ نکل گئے سارے ہی، اب یہ کبوتر سارے دروازہ کھولنے لگے، یہ جال کا آرام سے رکھا ہوا تھا. اب یہ کبوتر سارے جال میں جائیں گے. کڈا کا بہت برا حال ہو گیا رات بارش سے، یہ دیکھیں کڈا بھی ابھی صاف کرنے والا ہے. یہ کبوتروں کو سمجھ نہیں آ رہی جال میں کروں نہ کروں، کبوتر ایک دو دینے ہیں تو کبوتر چلے ابھی کرتے شام کو کریں گے. اب یہ کبوتر ذرا باہر ان کو دیکھیں، ماشاء اللہ کبوتر اپنے سارے جال میں جا رہے، دیکھیں یہ سین بڑا پیارا ہے، یہ سین زبردست سین ہے، دسے دسے جائیں ادھر سے ویو آپ کو چیک کروائے. ادھر سے یہ دیکھتے ہیں ماشاء اللہ سارے اب جال میں جائیں گے، پھر ہم کڈا کڈا صاف کرتے ہیں. دیکھیں ماشاء اللہ کیسا ویو ہے کبوتروں میں جال میں. چل بھائی چل، دیکھیں جی ماشاء اللہ جال بھر گیا اپنا جال، اور اڈا بھی بھر گیا جال بھی بھر گیا. یہ دیکھیں دانہ گر گیا تھا نیچے، میں کہا چلو یہ کبوتر اٹھا اٹھو لیں گے. وہ کبوتر سارے نے کبوتر ہے وہ ساروں کو لے کے اوپر فوراً ہی چڑھ جاتا، وہ گٹکرا گیا. یہ آئے کھلے بھی تین چار دن بعد ہے نا، اس لیے ذرا ماشاء اللہ یہ کبوتر اپنے ماشاء اللہ بڑے ٹھیک ہیں، فٹ فاٹ ہیں، اب اڑائیں گے ان کو. لو جی اب اڑاتے ہیں ان کو ذرا، موسم ذرا صاف ہے تو ان کو ذرا ڈنڈا چھنڈا پہ. وہ دیکھیں جی یہ اڑ گیا سارے، او ماشاء اللہ اڑ گیا سارے جی، کبوتر اڑا دیے. یہ